جو مرگی کے مریض پر کوئی بھی باعمل آدمی وظیفہ کر کے دم کرے، انشاءاللہ اسے اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام کے طفیل شفا ہوگی۔ سب سے پہلی دعا جو میں ابھی آپ کے سامنے سکرین پر شیئر کر رہا ہوں، جس بھی شخص کو مرگی کی شکایت ہو اس کے لیے یہ آیت 3 بار کاغذ پر لکھ کر اس کا تعویذ بنا کر مریض کے سر پر باندھا جائے، انشاءاللہ آفاقہ ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق۔